بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں تو شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو خواب میں اپنا دشمن دیکھنے کی تعبیر سے متعلق ہے اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس نے اپنے دشمن پر غلبہ پایا ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب کی مراد اور مقصد پورا ہوگا اور اگر دشمن نے اس پر غلبہ پایا ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب اپنی مراد اور مقصد میں ناکام ہوگا اور اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ دشمن نے اس کو کھایا ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب کسی بلا اور مصیبت میں گرفتار ہوگا تو صاحب خواب کو توبہ استغفار کرنا چاہیے اور صدقہ کرنا چاہیے تاکہ وہ کسی بلا اور مصیبت سے بچ سکے حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے خواب میں دشمن کا دیکھنا تین وجہ پر ہے کاموں کا بند ہو جانا غم اور پریشانی مالی خسارہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو برائے مہربانی اسے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین